بہت وقت پہلے کی بات ہے، بھمبھور موجودہ سندھ کا حکمران بے اولاد تھا۔ اس کی بیوی نے دعا کی کہ اللہ اسے اولاد دے، چاہے وہ لڑکی ہی کیوں نہ ہو۔ ایک دن دریا کے کنارے ایک خوبصورت جھولا بہتا ہوا آیا جس میں ایک ننھی بچی تھی۔ بادشاہ نے اسے اپنی بیٹی مان کر پالا اور اس کا نام سسی رکھا۔ سسی بڑی ہو کر نہایت حسین و جمیل اور ناز و نام میں پلی شہزادی بنی۔ ایک دن ایک فقیر نے سسی کا ہاتھ دیکھ کر کہا کہ اس کا نصیب ایک عام چرواہے سے جڑنے والا ہے جس کا نام پنو ہے اور جو بلوچستان کے قبیلہ بلوچ سے تعلق رکھتا ہے۔ سسی نے فقیر کی بات کو مذاق سمجھا، لیکن وقت کے ساتھ پنو کا ذکر اس کے دل میں گھر کرنے لگا۔ دوسری طرف پنو بھی ایک امیر سردار کا بیٹا تھا جو اپنی بکریوں کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ جب سسی کے حسن کا چرچا ہوا تو وہ بھمبھور آیا۔ پہلی ملاقات میں ہی سسی اور پنو ایک دوسرے کے عاشق ہو گئے۔ سسی کے والد کو یہ رشتہ منظور نہ تھا کیونکہ پنو ایک چرواہا تھا، مگر سسی کے اصرار پر بادشاہ نے شرط رکھی کہ پنو 1 سال تک دربار میں مزدوری کرے۔ پنو نے شرط قبول کی اور سسی سے شادی کے وعدے پر خدمت میں لگ گیا۔ آخرکار ان کی شادی ہو گئی، لیکن پنو کے بھائی اس رشتے سے خوش نہ تھے۔ شادی کی رات وہ پنو کو شراب پلا کر اٹھا لے گئے اور واپس کیچ مکران بلوچستان لے گئے۔ جب سسی کو معلوم ہوا کہ پنو کو لے جایا گیا ہے، وہ دیوانی ہو کر ننگے پاؤں صحرا کی طرف روانہ ہو گئی۔ راستے میں بہت سی مشکلات آئیں، وہ پیاسی بھوکی تنہا صحرا میں پنو کو پکارتی رہی۔ آخرکار ایک دن گرمی کی شدت اور تھکن سے اس کی روح پرواز کر گئی۔ کہتے ہیں زمین نے اسے اپنی آغوش میں چھپا لیا۔ جب پنو کو ہوش آیا اور سسی کی تلاش میں نکلا، وہ بھی اسی مقام پر پہنچا اور اپنی محبت کی پکار لگاتے ہوئے وہ بھی وہیں دم توڑ گیا۔ زمین نے اسے بھی سسی کے پہلو میں دفن کر لیا۔